شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے نقل فرما دیا، پیسے پہ ناز نہ کرو، دولت پہ ناز نہ کرو، کتنے لوگ اسے چھوڑ کر قبروں میں جا چکے تھے۔ سعدی کہتا ہے نواب آدمی ہے، سیٹ ہے، بڑا کاروبار ہے، بڑا دھندا ہے، رات کا وقت ہے، یخ موسم ہے، ٹھنڈی ہوا ہے، بارش برس رہی ہے، سرد زمانہ ہے، میاں بیوی دل لگی کر رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، مذاق ہو رہا ہے، دروازے پہ کسی نے دستک دی۔ سیٹھ صاحب دروازے پہ پہنچے، دروازہ کھلا، دیکھتا کیا ایک فقیر ہے آدھی رات کے وقت میں، جو کہتا ہے اللہ نام پہ دو روٹیوں کا سوال کرتا ہوں۔ دروازہ کھلا، آس لگی روٹی ملے گی، کھانا ملے گا۔ سیٹھ آگے بڑھا، جذبات میں آیا، غصے میں آیا، گھمنڈ میں آیا، غرور میں آیا، تکبر میں آ کر فقیر کو قریب گیا، بجائے اس کے اس کی حوصلہ افزائی کرتا، اس کو کچھ اللہ کے دیے ہوئے مال سے دیتا۔ سیٹھ نے فقیر کو لاتے ماری، تماچے مارے، وہ یہ نہ سوچ سکا کہ یہ آدھی فقیر نہیں ہوگا، رات کے وقت عادت والا کدھر سے آیا۔ پہلے اس نے اس کے دروازے پہ صدا کی تھی، پھر اس بندہ نواز کے دروازے پہ صدا کر دی، مولا یہ پیٹ تیرا لگایا ہوا ہے، تین دن کا بھوکا ہو، تجھے معلوم ہے اس پیٹ میں آگ لگ گئی، میں نے آ کر سوال کیا، مانگی روٹی ملے تماچے، مانگی روٹی ملی لاتے، تیری مرضی ہے۔ فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء، مولا تو غنی ہے، میں تیرے دروازے کا فقیر ہوں، میں نے آ کر سوال کر دیا، میں نے بھیک مانگ لی، میں نے جھولی پھیلا دی، روٹی ملے گی، تین دن کا کھانا نہ ملا تھا، میں نے روٹی مانگی ملے تماچے، میں نے روٹی مانگی ملی لاتے، فعال ما یرید، مولا تیری مرضی جو چاہے کرے۔ اسے سیٹھ بنا دیا، مجھے فقیر بنا دیا، تیری مرضی ہے۔ یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ، واللہ هو الغنی الحمید۔ او میرے بندو، بادشاہو، وزیرو، سفیرو، جگیردارو، امیرو، یا ایوہ الناس انتم الفقراء، تم سب کے سب میرے دروازے کے گدھا گرو، بھیک مانگنے والے ہو، جھولی پھیلانے والے ہو، میرا کرم نہ ہو، تیری بدامالی اتنی ہو گئی، تجھے ایک دانا نہ دوں، تیری بد کرداری اتنی بڑھ گئی،
تیری بداملی اتنی بڑھ گئی تیری آنکھیں اتنی پلیت ہو گئی تیرا دل غلط سوچ سوچ کر اتنا پلیت ہو گیا تیرے کان اتنے پلیت ہو گئے تیرے ہاتھ اتنے پلیت ہو گئے میں اگر کرم نہ کروں تجھے سانس نہ لینے دوں انتم الفقراء الى الله ہم میرے دروازے کے بھکاری ہو ہم میرے دروازے کے محتاج ہو میں نہ چاہوں تم ایک سیکنڈ زندہ نہیں رہ سکتے میں جب چاہوں گا تمہیں کوئی زندہ نہیں رکھ سکتا شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کہتا ہے وہ تو سب کی سنتا ہے وہ تو ہندو کی بھی سنتا ہے وہ تو کافر کی بھی سنتا ہے کیوں فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون فرمایا جو میرا دروازہ کھٹکھٹ آئے گا جو دروازے پہ آئے گا جو یہ نیت لے کر آئے گا غنی کا دروازہ ہے بادشاہ کا دروازہ ہے ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر نبی رسول علیہم السلام تمام نے اپنی حاجتوں میں اپنی ضرورتوں میں اپنی مشکلوں میں اس ایک کو ہی پکارا اس ایک سے ہی مانگا اسی کے سامنے چھولیاں پھیلاتے پھیلاتے عمریں گزار دی آج تھوڑا سا مال ملا دماغ خراب ہو جاتا ہے کئی لوگ تو یہاں تک بگڑ جاتے ہیں خدا کی خدائی کے منکر ہو جاتے ہیں خدا سمجھاؤ ہمیں آؤ خدا سمجھاؤ کہاں ہے قرآن سمجھاؤ ہمیں کہاں ہے پیغمبر سمجھاؤ کیا مقام ہے اب جو خدا کو نہیں جانتا قرآن کو نہیں جانتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں جانتا کون اس کو اور کچھ سمجھا سکتا ہے رب تعالیٰ نے فقیر کی سن لی اس لیے حکم ہے فقیر کیسا بھی آئے اگر دل مانگے تو دے نہ مانگے تو جھڑک مت من سائل فلا تنہر قرآن ہے سائل کو جھڑک مت اگر تجھے یہ معلوم ہے کہ آدھی فقیر ہے ضرورت سے زیادہ مانگتا ہے تو نہ دے لیکن الفاظ قرآن کے خلاف نہ بول کہیں ایسا نہ ہو کہ تیرے لفظ اللہ کے یہاں ناراضگی کا سبب بن جائے اور تیری بربادی کا ذریعہ نہ بن جائے اللہ نے اس فقیر کی سن لی وہ تو دینے پہ آئے تو دیر نہیں اجاڑنے پہ آئے تب بھی کوئی دیر نہیں اس کے یہاں کیا دیر ہے سارے عالم کو ایک سیکنڈ میں اجاڑ سکتا ہے سارے عالم کو ایک آن میں تباہ کر سکتا ہے لگی سوچ کی بربادی ہونے آج وہ گودام گیا کل وہ گودام گیا پرسوں وہ دکان گئی ہیرے جواہرات کے کاروبار تھے بڑے بڑے کاروبار تھے شادی کہتا ہے چند دنوں میں ایسا وقت آ گیا کہ سیف صاحب روٹی کے محتاج بن گئے ٹکڑے کا محتاج ہو گیا ہزاروں واقعات ہیں بادشاہوں سے بھیک کے ٹکڑے منگوا دیتا ہے وہ ایسا بے نیاز ہے
بھیک مانگنے والوں کو بادشاہ بنا دیتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. ہزاروں واقعات ہیں. کل بادشاہ تھا آج بھیک کے ٹکڑے مانگ رہا ہے, کل بادشاہ تھا آج تخت دار پہ لٹکا ہوا ہے. فخر نہ کرو, تکبر نہ کرو, غرور نہ کرو. اللہ کے سامنے عاجزی کرنی چاہیے, ڈرنا چاہیے اس کی ذات سے. جب روٹی کا بھی محتاج بن گیا تو بیوی کہنے لگی کہ مجھے بھی اجازت ہو, جب کھانا پینے ہی نہیں رہا تو میں تمہارے یہاں رہ کر کیا کروں گی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم بھی جاؤ. طلاق دے دی, وہ بھی روانہ ہو گئی. اللہ بڑا بے نیاز ہے. اس عورت نے عدت گزارنے کے بعد دوسری شادی کی. وہ آدمی ہے جس سے دوسری شادی کی ہے, اللہ کی بے نیازی دیکھو. وہی رات ٹھنڈی, یخ موسم, برفانی ہوا, آدھی رات کا وقت. عورت یہی ہے, خامن اس کا دوسرا ہے, شوہر دوسرا ہے, آدمی دوسرا ہے. رات کا وقت ہے, بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھانے کا ارادہ کرنے لگے, کھانا کھانے کا ارادہ کرنے لگے. دروازے پہ کسی نے دستک دی, اللہ نام پہ دو روٹیوں کا سوال کرتا ہوں, اللہ نام پہ بھیک مانگتا ہوں, اللہ کے نام پہ دو روٹیاں دو, اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. عورت وہی, آدمی دوسرا ہے. وہ آدمی کہنے لگا یہ آدمی آدھی فقیر نہیں, جو اس وقت بھیک مانگنے آیا, آدھی رات کے وقت آیا, اس ٹھنڈ میں آیا, یخ موسم میں آیا, نہ جانے اس کے پیچھے بچے بھوکے ہیں, نہ جانے کوئی عورت بھوکی ہے, نہ جانے خود کئی دن کا بھوکا ہے. ہم نے تو دوپہر بھی کھانا کھایا تھا, اور بھی پکا سکتے ہیں. یہ سارے کا سارا کھانا اٹھا کر عورت کو کہنے لگا اس فقیر کو دیا. اس کی چونکہ عادت تھی کہ یہ دیا کرتی تھی ضرور اللہ تعالیٰ کے نام سے, اس نے پھر کہا جی میں دے آؤں. اس نے کہا دے آؤ. یہ گئی دینے کے لیے, جب اس نے دروازہ کھولا اور فقیر کو روٹی دینے لگی تو اس نے چیخ ماری, تو خاوند بھاگا. جب قریب گیا تو دیکھا کہ اس پر تو عجیب سی کیفیت ہے, رنگ پیلا. پوچھا خدا کی بندی کیا ہوا؟ کہنے لگی کہ جب اس فقیر کو میں روٹی دینے لگی تو میں نے دیکھا کہ یہ فقیر وہی تھا جو میرا پہلا خاوند تھا, میرے دروازے پہ بھیک مانگ رہا تھا. اس نے کہا اچھا تم نے مجھے پہچانا کہ میں کون ہوں؟ اس نے کہا تم کون ہو؟ کہنے لگا یاد کرو ایک وقت تھا جب تم روٹی دینے آئی تھی اور میں تمہارے دروازے پہ بھیک مانگنے کے لیے کھڑا تھا. اللہ رب العزت نے اس کے تکبر کے بول کے بدلے اس کا محل, اس کی بیوی, اس کی ساری کچھ اس کے فقیر کو دے دیا, اور وہ بندہ جو تکبر کی باتیں کرتا تھا اس کو فقیر بنا کر اس کے دروازے پر کھڑا کیا.